الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورحمتي وسعت كل شيء، اسلامی دینی بھائیو، عزیز طلباء، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، ذکر چل رہا تھا کہ مسلمان جس اللہ اور جس معبود کی عبادت کرتے ہیں وہ کس قدر رحمان اور رحیم ہے. اس لیے انسانیت کی رہنمائی کے لیے اس کے بنائے ہوئے قوانین اور احکام ظالمانہ نہیں ہو سکتے، بلکہ وہ احکام و قوانین قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کے لیے سراپا رحمت ہے. اور جس کی ذات رحمان و رحیم ہو وہ ان قوانین کی تنفیذ کے لیے اور لوگوں سے عمل درآمد کرانے کے لیے کسی ظالم اور بے رحم ہستی کا انتخاب نہیں فرمائے گا. ان قوانین کی تنفیذ کے لیے اللہ رب العزت نے جس ہستی کا انتخاب فرمایا ہے اس کی ذات گرامی بھی رحمت للعالمین ہے، تمام جہان والوں کے لیے سراپا رحمت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ارشادات اور کچھ فرمودات آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے تھے کہ ہم جس اللہ کی عبادت کرتے ہیں وہ کتنا اپنے بندوں پر مہربان ہے، مشفق ہے، اور ان کا کس قدر کس حد تک خیال رکھنے والا ہے. آج کے خطبے میں بھی اسی تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ اہم ارشادات آپ کے سامنے رکھے جائیں گے. ایک حدیث ہے جس کے راوی ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، لما قضى الله الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش ان رحمتي سبقت غضبي وفي روايه ان رحمتي غلبت غضبي. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالی نے ساری مخلوق کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا، مخلوق کی پیدائش سے پہلے اللہ رب العزت نے لوح محفوظ میں
وہ لوح محفوظ جس میں قیامت تک آنے والے سارے حالات لکھے ہوئے ہیں، اور یہ لوح محفوظ اللہ رب العزت کے پاس عرش کے اوپر ہے۔ اس لوح محفوظ میں اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کے تعلق سے، انسانوں کے تعلق سے، اپنی مخلوق کے تعلق سے جو ایک اصول قانون تحریر فرمایا ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ فرمایا ہے، اور اس اصول اور قانون کو جیسا کہ دوسری روایت میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر لازم کر لیا ہے۔ یہ قانون اس کا دستور ہے کیا؟ اس کا یہ دستور یہ ہے، ان رحمتی غلبت غضبی، بے شک میری رحمت میرے غصے پر غالب آ گئی ہے، اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں کہ میری رحمت میرے غصے سے سبقت لے گئی، یعنی اللہ رب العزت کی رحمت، اس کی شفقت، اس کی مہربانی اس کے غصے پر مقدم ہے، جس کی تشریح شارحین نے حدیث میں یہ کی ہے کہ رحمت بھی اللہ رب العزت کی صفت ہے، اور غصہ، ریز و غضب بھی اللہ رب العزت کی صفت ہے۔ ان دونوں صفات میں سب سے زیادہ حصہ جو مخلوق کے حصے میں آیا ہے وہ اللہ رب العزت کی صفت رحمت ہے، اور جو دوسری صفت ہے اللہ رب العزت کی نیز و غضب کی، یہ حصہ مخلوق کے سلسلے میں کم آیا ہے۔ اللہ رب العزت اس کا اظہار اسی وقت فرمائے گا جب بندے اس کے نیز و غضب کے مستحق ہوں گے۔ بندے کب اللہ کے نیز و غضب کے مستحق ہوتے ہیں ہم جانتے ہیں، یا ہمیں جاننا چاہیے؟ جب اللہ کے بندے کوئی گناہ کا کام کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، اور سرکشی پر اتر آتے ہیں، ظلم و زیادتیاں کرتے ہیں، اس وقت بندے اللہ کے غیظ و غضب کے مستحق قرار دیے جاتے ہیں، اور اس وقت اللہ رب العزت غیظ و غضب کا اظہار فرماتا ہے۔ لیکن جو اس کی صفت رحمت ہے ہر وقت انسان کے ساتھ رکھتی ہے، اس کی مخلوق کے ساتھ رہتی ہے، کسی بھی حال میں اس سے دور نہیں ہوتی، اگرچہ اس کے بندے، انسان، اس کی مخلوق رحمت کی مستحق بھی نہ ہو، پھر بھی اللہ رب العزت کی یہ رحمت، اس کی شفقت، اس کی مہربانی بندوں کے شامل حال رہتی ہے۔ اور علماء نے اس کو ایک مثال سے سمجھایا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر انسان اپنے وجود کے سلسلے میں غور و فکر کرے، ہمارا وجود، آج ہم مسجد میں موجود ہیں اور اپنی زندگی کی اتنی بہاریں دیکھ چکے ہیں، اور آئندہ بہاروں کے دیکھنے کے منتظر ہیں، اگر انسان صرف اپنے وجود کے سلسلے میں غور و فکر کر لے تو اللہ رب العزت کی ذات پر ایمان لانے کے لیے صرف اتنا کافی ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن کے بہت سارے مقامات ہیں جہاں ہمیں اور آپ کو کہ ہم کیسے وجود میں آتے ہیں، کیسے ہماری پیدائش ہوتی ہے، اور کن کن طرح کے مشکل حالات سے ہم گزرتے ہیں تب ہم دنیا میں آ کر آنکھیں کھولتے ہیں اور دنیا کی زندگی گزارتے ہیں، آپ تصور نہیں کر سکتے۔ ہمارا وجود عدم سے وجود میں آتا ہے، اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے دو نطفے پیدا فرماتا ہے، اور ان دونوں نطفوں میں وہ لیاقت و صلاحیت پیدا فرماتا ہے کہ جو بار آور ہو سکتے ہو، جن سے بچہ بچہ پیدا ہو سکتا ہے، اور ان دونوں نطفوں کو ملاتا ہے، اور ملانے کے ساتھ ساتھ
ایک نسخہ ہو جاتے ہیں، ایک شکل ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد اللہ رب العزت اگلے مرحلے میں جمے ہوئے خون کی شکل اس قطرے ملی کو دیتا ہے، اور جمے ہوئے خون کے بعد گوشت کے لوتھڑے کی شکل دیتا ہے، گوشت کے لوتھڑے کو لوتھڑے کے اندر ہڈیاں پیدا کرتا ہے، اور ان ہڈیوں کو مناسب مقدار میں گوشت پہناتا ہے، اور اللہ رب العزت فرشتوں کو بھیجتا ہے کہ روح پھونک دی جائے، اور اللہ رب العزت ماں کے پیٹ ہی میں بال سر کے بال اگاتا ہے۔ یہ مدت تقریباً 9 مہینے کی ہوتی ہے۔ اس دوران اللہ رب العزت غذا بھی فراہم کرتا ہے، ماں جو کچھ کھاتی ہے پیتی ہے اس کا ایک حصہ اس بچے کی پرورش میں جاتا ہے، اس کی غذا بنتا ہے۔ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ آپ کس کس طرح کے پیچیدہ حالات سے ہو کر گزرتے ہیں، اگر اللہ رب العزت کی رحمت اس کی مہربانی شامل حال نہ ہو تو ہم اتنی پیچیدگیوں سے نکلنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتے، ممکن ہی نہیں ہے دنیا میں آنے کے بعد ہمارا آنکھیں کھولنا، چیخنا، چلانا، بولنا، چلنا، دوڑنا، بھاگنا ممکن ہی نہیں۔ 9 مہینے کے یہ پیچیدہ حالات اللہ کی رحمت سے ہم گزارنے کے بعد دنیا میں آنکھیں کھولتے ہیں، ماں کی گود میں رہتے ہیں، 2 سال ماں کا دودھ پیتے ہیں، اور 2 سال ماں کا دودھ پینے کے بعد بچپن کی زندگی گزارتے ہیں، بچپن کا مرحلہ طے کرنے کے بعد مراہقت کی زندگی آتی ہے، اور مراہقت کے مرحلے کے بعد ہم سن بلوغ کو پہنچ جاتے ہیں، بالغ ہو جاتے ہیں، عاقل ہو جاتے ہیں، مکمل طور سے سمجھدار ہو جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ تو ایسے بھی ہیں جنہیں یہ پتا ہی نہیں ہے کہ زندگی کے اتنے مراحل سے ہو کر ہم گزر آئے، ان کا خالق کون ہے، ان کا مالک کون ہے، ان کو پیدا کرنے والا کون ہے۔ بہت کم ایسے لوگ ہیں جو اس بات کو سمجھتے ہیں، جانتے ہیں کہ ہاں ان کا خالق بھی ہے، کوئی ان کا مالک بھی ہے جس نے ان کو یہ وجود بخشا ہے، لہذا اس کی اطاعت کرتے ہیں، سر جھکاتے ہیں، عبادت کرنے میں لگ جاتے ہیں۔ لیکن انسانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو اللہ رب العزت کی اس رحمت کا کوئی صلہ نہیں دیتی۔ اگر انسان اپنے اس وجود کے لیے اللہ کی رحمت اور اس کی شفقت کا شکریہ ادا کرنے کے لیے زندگی بھر سجدے میں پڑا رہے پھر بھی اللہ رب العزت کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے، آج ہم جس حالت میں ہیں، اس پوزیشن میں اللہ رب العزت کا فضل و کرم، اس کا اس کی مہربانی ہے۔ اگر ان تمام مراحل میں اللہ رب العزت کی رحمت شامل حال نہیں ہوتی تو ہمارا یہ وجود نہیں ہوتا، ہماری یہ زندگی نہیں ہوتی۔ ہم اللہ کی اطاعت بھی نہیں کرتے ہیں پھر بھی اللہ رب العزت ہمیں کھانے کو دیتا ہے، پینے کو دیتا ہے، اور پہلے کتنی آسانیاں، نعمتیں، رحمتیں اس کی ہم استعمال کرتے رہتے ہیں، یہ اللہ رب العزت کی رحمت ہے، ہم مستحق بھی نہیں ہیں رحمت کے، پھر بھی اللہ رب العزت کی رحمت ہمارے شامل حال ہے۔ آئیے قرآن نے اسی کو ذکر کیا ہے، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث ذلکم اللہ ربکم، کہ اللہ رب العزت تمہاری ماؤں کے پیٹ میں تمہیں پیدائش کے مختلف مراحل سے گزارتا ہے، جو مرحلے میں نے ابھی ذکر کیے ہیں آپ کے ساتھ، ان مراحل سے ہو کر گزارتا ہے، اور کتنے مشکل ترین حالات میں ہماری پیدائش ہوتی ہے۔ اللہ نے فرمایا فی ظلمات ثلاث، تین تاریکیوں کے اندر، تین تاریکیاں کیا ہیں؟ ایک تو ماں کے پیٹ کی تاریکی ہوتی ہے،
دوسری رہنے والے کی تاریخی ہے، تیسری بچہ یا جنین جس جھلی میں جس تھیلی میں ہوتا ہے اس کی تاریخی، ان تین تین تاریخیوں کے اندر اتنے پیچیدہ حالات سے اللہ تعالیٰ ہم کو گزارتا ہے، اس کا کوئی عوض ہم اللہ کو دیتے ہیں؟ اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں؟ اس کی رحمت کا احسان مانتے ہیں؟ بہت سے اللہ کے بندے ہیں جس احسان کو نہیں مانتے، لیکن اللہ کا فضل و کرم ہے، اللہ نے یاد دلایا ہمیں رب ذالکم اللہ ربکم، یہی اللہ تمہارا رب ہے جو تمہیں اتنے مشکل ترین حالات سے اوپر گزار کے دنیا میں تمہیں زندگی عطا فرماتا ہے، اسی کا شکریہ ہونا چاہیے. کہا لہ الملک، ساری بادشاہ اسی کے لیے، لا الہ الا ہو، اس کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے، جو ہمارا رب ہے جو خالق ہے وہی ہمارا معبود بھی ہونا چاہیے، اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں ہونی چاہیے. کہا فانا تصرف، لیکن لوگوں کا حال ہے ادھر ادھر بھٹکتے جا رہے ہیں، کوئی قبروں کی عبادت کرتا ہے، کوئی بتوں کی عبادت کرتا ہے، اور نہ جانے کتنی چیزوں کی لوگ عبادت کرتے ہیں، کس کس کی عبادت کرتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر. یہ اللہ رب العزت کا فضل و احسان نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ہمارا رب، ہمارا معبود وہی ہے جس نے ہمیں زندگی کے مشکل ترین حالات سے گزار کر اس دنیا میں بھیجا ہے، اس کی رحمت اگر شامل حال نہ ہو تو ہماری زندگی نہیں گزر سکتی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ راوی کہتے ہیں، قدم علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسبی، فاذا امراه من السبی تسعى اذ وجدت سبيا في السبی اخذته فالزقته ببطنها فاذعته. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ قیدی لائے گئے، یہ غزوہ طائف جو سن 8 ہجری میں ہوا ہے اس کے موقع کا واقعہ ہے، اس موقع سے کچھ خواتین، عورتیں، بچے گرفتار کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لائے گئے. کہتے ہیں فیضا امراط میں نے سر یہ تسا، تو ان قیدیوں میں ایک خاتون تھی، ایک عورت تھی جو اپنے دودھ پیتے بچے کو تلاش کر رہی تھی، اس کا دودھ پیتا بچہ اس سے بچھڑ گیا تھا، لیکن وہ خاتون اپنے بچے کو تلاش کر رہی تھی کہ اس کا بچہ ہے کہاں. کہا کسی تلاش جستجو ہے سبھی، کہ اس کو اپنا بچہ قیدیوں میں کہیں نظر آ گیا، اور جیسے ہی وہ اپنے بچے کے پاس پہنچی آخذت ہو فالزت، اس کو کہتے ہیں ماں کی ممتا، ماں کی شفقت اور اس کی الفت اور اس کی محبت. کہا کہ اپنے اس دودھ پیتے بچھڑے ہوئے بچے کو اس نے پکڑ لیا اور پکڑ کے اس کو اپنے پیٹ سے چپکا لیا، فالزقت بدنیا، اور پیٹ سے چپکانے کے ساتھ اس نے کیا کیا سب سے پہلا کام، فالزقت، اور اس کو اس خاتون نے دودھ پلایا، اپنے بچے کو دودھ پلانے لگے. آپ سوچ سکتے ہیں، ہم تصور کر سکتے ہیں کہ ایک ماں کی ممتا کتنی ہوتی ہے، اتنے مشکل ترین حالات میں، جنگی حالات تھے، گرفتار ہو کے آئی ہے، اسے اپنی جان بچانے کی فکر ہونی چاہیے، اپنے بارے میں اس کو غور و فکر کرنا چاہیے کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اس کے ساتھ کیسے مسائل آنے والے ہیں، لیکن وہ اپنے بچے کی فکر میں ساری چیزوں کو بھولی ہوئی تھی، صرف اپنے دودھ پیچھے بچے کو وہ تلاش کر رہی تھی کہ اس کا بچہ کہیں اس کو مل جائے. ممتا اور شفقت کا یہ عالم تھا کہ اسے جیسے ہی اس کا بچہ ملا اس نے اپنے پیٹ سے اس کو لگا لیا اور اس کو اس نے دودھ پلانا شروع کر دیا. اس کو کہتے ہیں ممتا اور شفقت. اس کے بعد
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقال رسول اللہ ترن هذه المرأة تارحة ولدا في النار، کہ اپنے صحابہ سے پوچھا کیا تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ یہ عورت اپنے دودھ پیتے بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے، یعنی اگر عورت کو حکم دیا جائے کہا جائے کہ اس بچے کو آگ میں ڈال کر اٹھا سکتی ہے، ممکن ہے؟ ممکن ہی نہیں. صحابہ نے کہا قل لا واللہ، اللہ کی قسم ایسا ممکن نہیں کہ کوئی ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو آگ میں ڈال دے اور اس کو ہلاک کر دے، یہ ممکن ہی نہیں ہے. اس لیے کہ ماں کی ممتا اس کی غلط نہیں، ماں کی شفقت اس کو گوارا نہیں کر سکتی ہے کہ وہ اپنے ہوتے ہوئے اپنے بچے کو ہلاک کر لے، بلکہ خود جان دے سکتی ہے لیکن بچے کی جان ہلاکت میں نہیں ڈال سکتی ہے. اس روئے زمین پر اگر سب سے زیادہ اولاد سے محبت اگر کسی مخلوق کو ہے تو ماں ہے، اس سے زیادہ کسی کو شفقت اور محبت نہیں ہو سکتی ہے. کہا کہ کوئی ماں اپنے بچے کو آگ میں نہیں ڈالے گی. اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا فقال اللہ ارحم عباده من هذه الولد، کہا کہ اللہ کی قسم یقینا یہ جان لو تم لوگ کہ یہ ماں اپنے بچے کے ساتھ جس قدر مہربان ہے، جتنی ممتا اس ماں کو اس بچے سے ہے، اس سے کہیں زیادہ ممتا اور رحم دلی اللہ رب العزت کو اپنے بندوں کے ساتھ. اللہ رب العزت بندوں کے ساتھ کتنا رحم دل ہے، رحم اس کے اندر پایا جاتا ہے، اس کے یہاں پایا جاتا ہے، ہم اس کا تصور ہی نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ بلا وجہ بندوں کو سزا نہیں دینا چاہتے، بلا وجہ ان کو جاننے میں نہیں چھوڑنا چاہتا ہے. اللہ رب العزت تو اپنے بندوں کو معاف کرنے کے لیے بہانے ڈھونڈتا ہے کہ بندے کسی بھی طرح سے اللہ تعالیٰ کے سامنے آئے، روئے، گڑگڑائے، اس کی مغفرت طلب کرے اور اس کے سامنے اپنی حاجت و ضرورت رکھے. اللہ تعالیٰ تو بہانہ ڈھونڈتا ہے معاف کرنے کے لیے. اللہ رب کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا رب، تمہارا معبود، تمہارا اللہ سب سے زیادہ بندوں کے ساتھ مہربان ہے، اس سے زیادہ مہربان کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے. حدیث میں ماں کی ممتا کا، اس کی شفقت کا ذکر کیا گیا ہے، لیکن ہمارے سماج، ہمارے معاشرے میں ایسی مائیں بھی موجود ہیں جو اپنی اولاد کو ہلاک کرنے کے لیے، قتل کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہیں. ایسی مائیں بھی ہمارے سماج میں موجود ہیں، ایسی ہماری بیٹیاں موجود ہیں، اور ہمارے سماج میں ایسی عورتیں، خواتین موجود ہیں جو اپنی اولاد کو قتل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں بلکہ قتل کر رہی ہیں. مجھے حیرت ہوتی ہے اور تعجب ہوتا ہے کہ ہر جنس اپنے ہم جنس سے الفت، محبت رکھتی ہے، اس کے دل میں اللہ رب العزت رکھے، مرد مردوں سے محبت رکھا کرتے ہیں. اس لیے خواتین کو، عورتوں کو اپنی ہم جنس سے محبت ہونی چاہیے، الفت ہونی چاہیے، شفقت ہونی چاہیے. لیکن ہمارے سماج میں ایسی خواتین ہیں، اس کے اسباب جو بھی ہو، لیکن اپنی بیٹیوں کو اپنے رحم کے اندر قتل کر رہے ہیں، دنیا میں آنے ہی نہیں دے رہے. اس طرح کی خواتین ہمارے سماج اور معاشرے میں موجود ہیں. کیا ایسا ممکن ہے کہ ایک ماں اپنی بیٹی کو قتل کر دے کسی دباؤ میں، کسی پریشر میں؟ یہ صحیح ہے، ہو سکتا ہے کہ مرد ظالم ہو، لیکن عورت کو بھی سب سے ظالم نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں تو رحم دلی رکھی ہے، ممتا رکھی ہے، شفقت رکھی ہے. اگر مرد حضرات مجبور کرے ایسی خواتین کو، تو میں کہوں گا کہ ایسی خواتین کو عالم بغاوت ان کے خلاف، ایسے مردوں کے خلاف بلند کر دینا چاہیے. یہ حرام ہے ہماری شریعت کے اندر. اور اخبارات میں ایسی کتنی رپورٹیں
آتی رہتی ہے. ایک تسلسل کے ساتھ ایک زمانے سے ایسی رپورٹیں اخبارات میں آ رہی ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر کئی صوبے ایسے ہیں جہاں لڑکیوں کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے, اور اب لڑکیوں کو قتل کرنے کے ساتھ ساتھ لڑکوں کو بھی قتل کر رہے ہیں. اس لیے کہ صرف ایک لڑکا چاہیے, دو کی اجازت نہیں. دو ہوں گے تو ان کو کھلائیں گے کہاں سے, تین ہوں گے تو ان کو کھلائیں گے کہاں سے, چار ہوں گے تو ان کی پرورش تربیت کیسے ہوگی؟ اس عذر میں لڑکیوں کا لڑکوں کا قتل کیا جا رہا ہے, یہ حرام ہے, ناجائز ہے. اور ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے جائیں گے تو کیا جواب دیں گے کہ ہم نے یہ قتل کیا ہے؟ خواتین سے بھی بات درست ہوگی کہ ان کے دل میں تو اللہ تعالیٰ نے ممتا رکھی تھی, انہوں نے اپنی بچی کو اپنے پیٹ کے اندر کیسے قتل کرنے کی جرت کر لی. اور مردوں نے اگر اس کے لیے آمادہ کیا ہے تو مرد حضرات سب سے بڑے مجرم ہیں, اللہ رب العزت کے یہاں بچ نہیں سکیں گے. اس لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ اللہ رب العزت نے ماں کو جو حیثیت دی ہے وہ اپنی حیثیت کو پہچانے, اپنی ممتا کا صحیح استعمال کرے, اس کا اظہار کرے اپنی اولاد کے ساتھ. اور اسی بے رحمی کے مظاہر میں سے ایک مظہر یہ بھی ہے, مائیں اپنے بچوں کے ساتھ بے رحمی کا ثبوت پیش کرتی ہیں کہ اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلانا چاہیے. آج کل ساری دنیا کے ڈاکٹر یہ لکھ رہے ہیں, گزارش کر رہے ہیں کہ ماؤں کو اپنے پیشان سے اپنے بچوں کو دودھ پلانا چاہیے. دنیا کی کوئی خوراک کوئی دودھ اس نعمت کا اور اس غذا کا بدل نہیں ہو سکتا ہے, لیکن ہماری شریعت میں اس کی کیا سزا رکھی ہے جو مائیں اپنے بچوں کو اپنا دودھ نہیں پلاتی؟ اگر سے ان کے پاس کوئی میڈیکل پریشانی نہیں ہے, وہ عورتیں ہو سکتا ہے مستثنا ہو جن کی یہاں کوئی میڈیکل پریشانی ہو, ڈاکٹر نے منع کیا ہو الگ بات ہے, لیکن عام حالات میں ہم اپنے بچوں کے ساتھ بے رحمی کا اس انداز میں مظاہرہ کر رہے ہیں کہ مائیں اپنے حسن کو باقی رکھنے کے لیے اپنے بچوں کو دودھ پلانا نہیں چاہتی. یہ مغربی دنیا میں بہت ساری لعنتیں تھی, ان لعنتوں میں سے ایک لعنت یہ بھی ہے کہ ہم ڈبے کا دودھ تو پلا سکتے ہیں اور کسی ذریعے سے بچے کو غذا دے سکتے ہیں, لیکن اپنی چھاتی سے اپنے بچوں کو دودھ پلائیں؟ ہماری گھر کی خواتین اس چیز سے اشتہار کرتی ہیں, ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کسی بھی طرح سے بچے کا دودھ اور کہیں سے آنا چاہیے. آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ایسی خواتین کے تعلق سے. ابو امامہ باہلی کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے اور اس حدیث کی تصحیح فرمائی علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلہ صحیحہ میں, اور اسی طریقے سے صحیح الترغیب نے بھی اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے, اور بھی علماء اکرام ہیں جنہوں نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. حدیث لمبی ہے, اس کا ایک اقتباس ایک ٹکڑا یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے تھے, اسی دوران دو لوگ آتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو پکڑتے ہیں, اور بازو اللہ کے رسول نے اپنا خواب ذکر فرمایا, بازو پکڑنے کے ساتھ اللہ کے رسول سے کہتے ہیں کہ فلاں پہاڑ کے پاس چل رہا ہے. اللہ کے رسول کو پہاڑ کے پاس لے جاتے ہیں اور حکم دیا جاتا ہے کہ آپ اس پر چڑھیے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں نہیں چل سکتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کی مدد کریں گے, لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پہاڑ پر چڑھتے ہیں, اور اس پہاڑ پر چڑھنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جہنمیوں کی کچھ حالات دکھائی جاتی, گنہگار لوگوں کی کچھ حالات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سے دکھلائے جاتے ہیں کہ کس طرح سے گنہگار لوگ سزائیں جہنم میں کاٹ رہے ہیں. ان میں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مشاہدہ کرایا گیا ہے, اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ کچھ خواتین ہیں جن کے پستانوں کو سانپ اور اژدہے ڈس رہے ہیں, کچھ خواتین اس طرح کی نظر آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما بالو ہؤلاء, ان خواتین کا کیا قصور ہے, ان کو کیوں اس طرح کی سزا دی جا رہی ہے؟
وہ بتلایا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یہ وہ خواتین ہیں جو اپنے بچوں کو اپنا دودھ نہیں پلاتی تھی. یہ سزا ہے ان خواتین کی جو اپنے بچوں کو نارمل حالات میں عام حالات میں دودھ پلانے سے اجتناب کرتی ہیں, بچتی ہیں اپنے حسن جمال کو باقی رکھنے کے لیے. اور علماء کرام کا فتویٰ بھی ہے عورت پر دودھ پلانا واجب ہے, لازم ہے, شریعت کا تقاضا بھی ہے. تو حیرت کی بات یہ ہے شریعت کا تقاضا ماں اپنے بچے کو دودھ پلانا ضروری ہے, طبی تقاضا بھی یہی کہتا ہے کہ یہ غذا دوسرے ذریعے سے فراہم اس کو نہیں ہو سکتی ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں ڈبے کا دودھ بچوں کو پلایا جائے اور اس طرح سے ان کی تربیت اور ان کی پرورش کی جائے تو ہم کس طرح کے انسان ہیں؟ ہمارے اندر نہ تو شفقت رہی ہے, نہ رافت رہی ہے, نہ الفت رہی ہے, نہ محبت ہے, اور نہ دینی اور شرعی اور طبی تقاضے پورے کرنے کی صلاحیت ہمارے اندر موجود ہے. کس قدر افسوس کی بات ہے. اور اسی تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے مختصر سا. ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا اتى النبي صلی اللہ علیہ وسلم رجل ومعه سبیل, ایک شخص اللہ کے رسول کی خدمت میں آیا اور وہ اپنے ساتھ بچے کو لیے ہوئے تھا. فجعل يضمه الیہ, لہذا وہ شخص اپنے بچے کو کیا ہے اپنے سینے سے چپکانے لگا, اس کو اس سے محبت کرنے لگا. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے کہا اترحمو, کیا تم اپنے بچے پر شفقت کرتے ہو, محبت کر رہے ہو؟ قال نعم, تو اس شخص نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں اپنے بچے پر محبت کا اظہار کر رہا ہوں. قال فاللہ ارحم بک منک به وهو ارحم الراحمین, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اپنے بچے پر جتنی شفقت کرتے ہو, مہربانی کرتے ہو, محبت کا اظہار کرتے ہو, اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ تم پر مہربانی کرنے والا ہے, شفقت کرنے والا ہے. ہم جس معبود کی, جس اللہ کی عبادت کرتے ہیں وہ ہمارا معبود اور وہ اللہ کوئی بھی اتنا رحم نہیں کر سکتا ہے. کہا وہ ہوا ارحم الراحمین, جتنے بھی رحم کرنے والے ہو سکتے ہیں اللہ رب العزت سے زیادہ مہربانی کرنے والا کوئی بھی نہیں ہو سکتا ہے. لہذا ہمارے اس معبود کی یہ صفت ہو, وہ ظالم ہو سکتا ہے, اور جس کی یہ صفت ہو اس کا قانون ظالمانہ ہو سکتا ہے, یا جس نبی کو اس نے بھیجا ہو وہ نبی ظالم اور جابر ہو سکتا ہے, خدا ترست نہیں ہوگا, ایسا ممکن ہی نہیں ہے. اور یہ ایک اور ارشاد اور آخری بات ہے, یہ اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے, کتنی کشادہ ہے. حضرت جبریل علیہ السلام کو اندازہ ہوا کہ اللہ رب العزت کی رحمت اور اس کی شفقت کتنی وسیع ہو سکتی ہے. کہتے ہیں ابن عباس کی روایت ہے اور علامہ البانی نے ترمذی کی روایت میں اس کو صحیح قرار دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ابن عباس کہتے ہیں, اللہ کے رسول فرماتے ہیں لما اغرق اللہ فرعون قال آمنت انه لا الہ الا الذی آمنت به بنو اسرائیل, جب اللہ تعالیٰ نے فرعون کو سمندر میں غرق کیا تو جب اس نے یہ دیکھا کہ اب تو میں دنیا سے جانے والا ہوں, اس وقت اس نے کیا کہا تھا؟ کہا کہ میں ایمان لایا اس معبود پر جس پر بنو اسرائیل ایمان لائے تھے, اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. یعنی آخری وقت میں فرعون ایمان لے آیا. اور آپ جانتے ہیں کہ فرعون کی شخصیت کیسی تھی, دنیا کا اتنا بڑا ظالم و جابر انسان, رہتی دنیا تک اس کے ظلم کے قصے لوگ یاد رکھیں گے, ذکر کریں گے. اور جس نے خدائی کا دعویٰ کیا ہو اس سے بڑا اور کیا ظلم ہو سکتا ہے؟ اور اپنے ظالم کو سچ ٹھہرانے کے لیے کتنے لوگوں کو قتل کیا اس نے, اتنا بڑا ظالم جب ہلاکت کے قریب آیا تو اللہ پر ایمان لایا. لیکن ہوا کیا,
فقال جبریل، جبریل کہتے ہیں یا محمد فلو رأیتنی وانا آخذ من حال البحر، کہا کہ اگر آپ مجھے اس وقت دیکھ لیتے اور میں اس وقت سمندر کی گیلی سیاہ مٹی لے کر فرعون کے منہ میں ٹھونس رہا تھا، کیوں؟ مخافت عن قدری کا ہوا رحمت، اس اندیشے اس خوف کی وجہ سے کہ کہیں ایسے نہ ہو کہ فرعون دوبارہ یہ کہہ دے کہ آمن تو بما امرن بہ بنو اسرائیل، دوبارہ یہ بات کا اظہار نہ کر دے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آ کر اتنے بڑے دنیا کے ظالم اور جابر انسان کو معاف نہ فرما دے۔ جبریل علیہ السلام اس کے منہ میں مٹی سمندر کی ٹھوس رہے تھے کہ اتنا بڑا ظالم، کہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آ گئی اور معاف کر دیا تو کیا ہوگا؟ اتنا ہمارا معبود رحیم ہے، مہربان ہے، اس کی رحمت اتنی کشادہ ہے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ نے فرعون کو اسی وقت جواب بھی دیا تھا، فرمایا تھا آل آنا وقد آسیت قبل، کہا کہ تو اس وقت ایمان لا رہا ہے، اس سے پہلے تو اس کو ایمان لانے کی دعوت دی گئی، کسی کی تو نے نہیں مانی، کسی کی نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی سزا دیکھنے کے بعد، اس کا قانون ہے، اللہ کا عذاب دیکھ لینے کے بعد کسی کی توبہ کسی کا ایمان قابل قبول نہیں ہوتا ہے، یہ اللہ کا قانون موجود ہے پہلے سے۔ کہا فلم یکن ینفعہم ایمانہم لما رأوا بأسنا، کہ لوگ جب ہمارا عذاب دیکھ کر ایمان لائے تو ان کا یہ ایمان ان کے کام نہیں آیا، یہ اللہ کا قانون ہے۔ صرف ایک قوم اس سے مستثنی ہے، یونس علیہ السلام کی قوم، کہ یونس علیہ السلام کی تکذیب ہوئی، ان کی قوم نے ان کو جھٹلایا اور یونس علیہ السلام نے قوم کو عذاب کی دھمکی بھی دے دی کہ تم پر عذاب آنے والا ہے، اس میں کچھ تاخیر ہوئی، یونس علیہ السلام ناراض ہو کر چلے گئے، قوم مارے ڈر اور خوف کے گھروں سے نکلے، گھر چھوڑ دیے، اللہ کے سامنے روئے، گڑ گڑائے، نبی موجود نہیں ہے، اللہ رب العزت نے اس قوم کو معاف فرما دیا، لیکن باقی کسی کے حصے میں یہ قانون کام نہیں آیا۔ اگر اللہ کا عذاب آ گیا ہے اور اس کی سزا کا وقت قریب آ گیا ہے تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ ایمان کو قبول نہیں فرماتا ہے۔ تو ہم تو ایسے معبود کی عبادت کرتے ہیں جس کی رحمت اتنی وسیع ہے، اتنی کشادہ ہے، اس لیے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے قرآن کے اندر، ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ وان تک حسنۃ یضاعفہا ویؤتی من لدنہ اجرا عظیما، یقینا اللہ تعالیٰ ذرہ برابر کسی پر ظلم نہیں کرتا ہے، اور وہ ظلم کیسے کرے گا؟ کہا کہ اگر انسان ایک نیکی کرتا ہے، ایک کام نیکی کا کرتا ہے، یضاعفہا، وہ تو اتنا کشادہ اور وسیع رحمت ہے اس کی کہ وہ ایک نیکی کے بدلے تو دو گنا نیکی دیتا ہے، سات گنا، دس گنا، ستر گنا اور اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ نیکیوں کو بڑھا دیتا ہے، وَيُوتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا، اور وہ اپنے بندوں کو اپنے پاس سے مزید اجر عطا فرماتا ہے۔ اس کی رحمت تو اتنی وسیع ہے، اتنی کشادہ ہے، لہذا جس اسلام کے اندر ایسے معبود کا تصور ہو، ایسے معبود کی عبادت کی جاتی ہو جو رحمان ہو، جو رحیم ہو، اس کو یہ الزام دیا جائے کہ تمہارا معبود تو ظالم ہے یا اس کے بنائے ہوئے قوانین ظالمانہ ہے، اور انشاءاللہ زندگی رہی تو میں آئندہ آنے والے چند خطبوں کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ساری انسانیت کے لیے سراپا رحمت ہے، نبی رحمت ہے، رحمت للعالمین ہے، ان کے سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی کہ اللہ رب العزت نے اپنے قوانین جس نبی کو دے کر اس دنیا میں بھیجا ہے وہ بھی ساری انسانیت کے لیے نہیں بلکہ جنات کے لیے اور حیوانات کے لیے اور جتنی مخلوق اس روئے زمین پر بستی ہے، ساری مخلوق کے لیے سراپا رحمت بن کے آیا ہے۔ لہذا ایسے نبی پر یہ الزام عائد کیا جائے کہ یہ نبی ظالم ہے، جابر ہے، اور اس کی تعلیمات کے اندر
انسانیت دوستی کے جذبات موجود نہیں ہے، یہ سراسر جھوٹ ہے اور غلط بات ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِالْغَيْبِ۔